long and say, yeah, I see you. And I went, I don't really want to add you or something, but I will send it. رمضاتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الصقر وقنا عذاب الميزان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك عفوك وعافيتك ومعافاتك في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك كرمك وجودك وسخاءك وعطاءك وغفرانك اللهم إنا نسألك حبك ومن يقربنا إليك وإلى حبك وإلى حب حبيبك النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام باري تعالى آج یہ محفل قرخانی اور اسعار سلاب کی خوبصورت محفل منعقد ہوئی باری تعالى اس سلسلے میں محترم رضی نیازی صاحب رحمت اللہ علیہ کے اسعار ثواب کے لیے ان کی روح کے اسعار ثواب کے لیے جتنے قرآن مجید کا ختم پیش کیا گیا جتنے درود پاک لاکھوں کی تعداد میں پڑھا گیا جتنے آیت کریمہ کا ختم ہوا اور وہ پیش کیا گیا بھائی تعالیٰ جتنا تیرا پاک کلام پڑھا گیا اور جتنا تیرے حبیب مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کیا گیا بھائی تعالیٰ یہ سب ہدیہ تن ہم تیرے حبیب مکرم علیہ الصلوۃ والسلام اور جمیع ارواح انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما آپ کے واسطے اور وسیلے سے صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار کی مقدس ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اور آپ کے واسطے وسیلے سے جمیع اولیاء صالحین اتقیاء بڑا الہ حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیش کرتے ہیں قبول فرما آپ کے واسطے اور وسیلے سے جمیع سلاسل اور طرق کے اولیاء صالحین اتقیاء بڑا کو پیش کرتے ہیں ان کی ارواح مقدسہ کو قبول فرما اور آپ کے واسطے وسیلے سے مقربین کو صالحین کو مومنین کو مومنات کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اور سب کے واسطے وسیلے سے بھائی تعالیٰ اور رضی نیازی صاحب کے پیر و مرشد اور ان کے تمام مقربین اور اولیاء صالحین اور نسبت والی ہستیوں کے صدقے سے بھائی تعالیٰ ان کی روح کو اس کا احساس کرنا بھائی تعالیٰ رضی نیازی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کو منور فرما ان کے درجات بلند فرما آتر صاحب و سلام کی شفاعت سے بہرابر فرما تیری رحمت ان کی قبر پر سایہ فکر ہو بھائی تعالیٰ اعلیٰ علیین میں بلند مقام عطا فرما صدیقین شہداء صالحین اتقیاء ابرار کی صحبتوں میں بلند مقام عطا فرما ان کی قبر کو جنت الفردوس کا ٹکڑا بنا بھائی تعالیٰ آتی صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین پاک کا سایہ تا دیر ہمیشہ ان کے ساتھ رہے بھائی تعالیٰ آتی صلی اللہ علیہ وسلم کی کملی مبارک کا سایہ ان کے ساتھ رہے آتی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان اور معرفت انہیں عطا فرما انبیاء کی صحبتوں میں انہیں غلام بنا اولیاء صالحین کے غلاموں میں ان کا شمار فرما بھائی تعالیٰ ان کے ساتھ احسان فرما بھائی تعالیٰ احسان کا معاملہ فرما وہ زندگی میں احسان کرتے رہے تو بھی احسان کا بدلہ احسان کی شکل میں عطا فرما اعلیٰ صحبتوں کی سنگتوں مائیتوں اور قربتوں کی شکل میں عطا فرما بھائی تعالیٰ اپنا کرم اپنا فضل فرما ان کے اہل خانہ لواحقین جمیل لواحقین ان کے صاحبزادے ان کی صاحبزادیاں ان کے اہل خانہ ان کے سارے بھائی اقارب محبین متوسلین کو صبر جمیل و شکر جزیل کی توفیق عطا فرما بھائی تعالیٰ اس صدمے کو برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما سب کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بننے کی توفیق عطا فرما یہ مراکز یہ مساجد بھائی تعالیٰ صدقہ جاریہ کے یہ سارے اعمال بھائی تعالیٰ جو کچھ وہ کرتے رہے اور جو تجھے پسند ہے ان کے صدقے سے انہیں اتنا عطا فرما دے کہ ان کی آنکھیں سب کچھ دیکھ کے ٹھنڈی ہو جائے بھائی تعالیٰ ان کو سکون مل جائے بھائی تعالیٰ انہیں راحت مل جائے انہیں آخر صلی اللہ علیہ وسلم کے نالے نے پاک کے ساتھ متمسک ہو کر رہنے کی توفیق عطا فرما اعلیٰ علیین اور صحبتوں میں بلند مقام عطا فرما اپنی رحمت فرما اپنا فضل فرما اپنا کرم فرما اپنا فضل فرما بھائی تعالیٰ سب کو صبر کی توفیق عطا فرما اور اس صدمے کو برداشت کرنے اور اس سلسلے کو آگے لے کر چلنے کی توفیق عطا فرما آنے والوں کی خیر ہو بھائی تعالیٰ یہاں
اس مجلس میں بیٹھنے والوں کی خیر ہو، جو لوگ آئے ہیں ان کے عزیز و اقارب جو دنیا سے رخصت ہو گئے ہوں، سب کے درجات بلند فرما، عفو فرما، بخشش فرما، سب پہ خیر فرما، ہر خیر مقدر فرما، ہر شر سے دور فرما، وصلی اللہ تعالیٰ علی خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم، بحق لا الہ الا اللہ.